औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आपकी तमाम परेशानियों को अल्लाह ताला दूर फरमाए, आमीन। और आप लोगों की जो लोग दुआओं के लिए कहते हैं कि हमारे लिए दुआ करें, हमारे पास नौकरी नहीं है, नौकरी के लिए बहुत सारे लोग परेशान हैं और अल्लाह ताला उनको उनकी पसंद की नौकरियों से नवाजे और अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को खुला रिज़्क़ अता फरमाए। और जो लोग कर्ज की वजह से परेशान है, कर्ज बहुत ज़्यादा चढ़ चुका है उन लोगों के ऊपर और दुआओं के लिए कहते हैं, तो अल्लाह ताला कर्ज से निजात दिलाए और कहीं से गैब से अल्लाह ताला इंतज़ाम फरमाए कर्ज की अदायगी के लिए। और इसके अलावा भी आप लोगों को जो बल्कि मैं अपने आप को भी बीच में शामिल करूंगी कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों की तमाम परेशानियों को अल्लाह ताला दूर फरमाए, आमीन। और जो लोग शादी की वजह से परेशान हैं, जिनकी शादियां नहीं हो पा रही हैं और रिश्ते आते हैं, रिश्ते नहीं लगते हैं और बहुत परेशान है, कोई बंदिश है, कोई आजमाइश है, तो अल्लाह ताला उस आजमाइश को और बंदिश को दूर करे और नसीब खोल दे। ठीक है, अल्लाह ताला नसीब अच्छे करे, लड़कियों के भी और लड़कों के भी, और खुले नसीबों को खोल दे। और अगर शादी में माल की वजह से परेशानी है, यानी कि रिश्ता मौजूद है लेकिन रिज़्क़ नहीं है, यानी कि दौलत की कमी है, तो अल्लाह ताला खुला रिज़्क़ अता करे और शादी के असबाब पैदा कर दे, माल और असबाब का यानी कि इंतज़ाम फरमा दे, आमीन। और व्यूअर्स जो स्टूडेंट्स मुझे हाफजा तेज करने के लिए दुआ करने के लिए कहते हैं, तो अल्लाह ताला तमाम जो तालिब इल्म हैं उनके हाफजे को तेज करे और उनको आला नंबरों से कामयाबियां और कामरानियां अता फरमाए, आमीन। बे औलादों को अल्लाह ताला नेक सीरत औलाद से नवाजे, आमीन। और गर्ज मेरी सबके लिए, तमाम सब्सक्राइबर्स के लिए और तमाम मुसलमानों के लिए दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी तमाम परेशानियों को, तमाम मसाइल को, तमाम मसाइब को दूर करे और हमें खुश व खुरम और आबाद रखे, आमीन। व्यूअर्स आप लोग भी मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें, शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल हर मुश्किल के हल में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा बना कर लाई हूँ, आप लोग बहुत परेशान हैं, बार बार आप लोगों के मैसेज आते हैं कि हमारी हालत ठीक नहीं है, हम बहुत परेशान हैं, बहुत हमारे लिए दुआ करें। तो आप लोगों की परेशानियों को मद्देनज़र रखते हुए रोज़ाना मुझे ऐसा वजीफ़ा इंतखाब करना पड़ता है, यानी कि ऐसा वजीफ़ा लेके आना पड़ता है जो पढ़ने से आप लोगों की परेशानियां दूर हो जाएं, आप लोग मसाइल से मसाइब से निकल आए बाहर। ठीक है, बाकी अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश आती है और देने वाला भी वही है और उसको दूर करने वाला भी, यानी कि आजमाइश अगर उसने दी है तो उसको दूर करना भी अल्लाह का ही काम है और अल्लाह ताला दे के भी आजमाता है, लेके भी आजमाता है। बस हमें तौबा इस्तग़फ़ार करते रहना चाहिए ताकि अल्लाह ताला हमसे राज़ी रहे और हमारे गुनाह झड़ते रहे। ठीक है, तो व्यूअर्स वजीफ़ा तो मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी डेली अपलोड होने वाली वीडियो आप मिस ना कर सके और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो व्यूअर्स बहुत सारे लोग मुझे ये भी कहते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा बोलती हूँ, टू दी पॉइंट बात किया करें, बस वजीफ़ा बताया करें। तो व्यूअर्स मैं अगर आप लोगों को लगता है कि मैं फालतू बोलती हूँ तो कई दफ़ा ऐसा हो भी जाता है कि मेरी वीडियो लॉन्ग हो जाती है और कई दफ़ा मेरी वीडियो शॉर्ट भी होती है। तो आप लोगों के भलाई के लिए, आप लोगों को समझाने के लिए मुझे ज़्यादा बोलना पड़ता है और इतना बोलना पड़ता है कि मेरी आवाज़ जो है उसमें लर्जिश पैदा हो जाती है। और जो लोग मेरी फ़िक्र करते हैं कि मैं बीमार लग रही हूँ, तो उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग मेरी इतनी केयर करते हैं, इतनी फ़िक्र करते हैं और मेरे लिए दुआ करते हैं। ठीक है, तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इतनी मुझे इज़्ज़त और मोहब्बत देने के लिए। तो व्यूअर्स आज का जो वजीफ़ा है वो बहुत ही आसान है। ठीक है, और मैं इजाज़त का जिक्र कर रही हूँ, आप लोग फिर कमेंट्स में भी इजाज़त मुझसे मांगते हैं, तो मैं इजाज़त का आपको बता रही हूँ कि इसकी इजाज़त जो है वो आम है। जो वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ इसके लिए आपको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और इसके अलावा ये अल्लाह ताला का ये नाम है जिसके ऊपर मैंने आज वजीफ़ा बनाया है
اور انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کی پریشانیاں جو ہے وہ دور ہو جائیں گی. بس آپ یقین رکھیں اللہ پر، مایوسی سے بچیں، ٹھیک ہے؟ اور اللہ تعالی ہم سب کو مایوسی سے بچائے. آپ یقین رکھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی دعائیں بھی ضرور قبول ہوں گی، آپ کے وظائف بھی قبول ہوں گے، اور آپ پریشانیوں سے بھی باہر نکل آئیں گے. تو آپ نے پڑھنا کیا ہے وہ میں اب آپ کو بتا دیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ اور اجازت کا میں نے ذکر کر دیا. اب ایسا ہے کہ سارا دن میں آپ کسی ٹائم بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، دن میں کریں، رات میں کریں، جو ٹائم آپ فکس کرنا چاہیں، لیکن ایک ٹائم فکس کرنا ہے آپ نے کہ آپ نے روز اسی ٹائم پر ہی یہ عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس عمل کا پھر آپ ٹائم نہیں چینج کریں گے، آپ اپنے پسند سے جو ٹائم رکھنا چاہیں وہ رکھ سکتے ہیں، دن اور رات کی کوئی قید نہیں ہے. آپ نے وضو کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ وضو کر کے آپ جان ماز پر ہی بیٹھ جائیں قبلہ رخ ہو کر تو زیادہ بہتر ہے. اس کے بعد آپ 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ 3 بار آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے. اس کے بعد پھر آپ نے 1000 بار استغفار پڑھنا ہے. استغفار کا کوئی بھی کلمہ جو آپ پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفار بھی پڑھ سکتے ہیں، اور جو اس کے تھوڑے بڑے کلمے ہیں وہ بھی آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں. آپ نے 1000 بار استغفار پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا نام اللہ اس طرح سے پڑھنا ہے، یا اللہ یا اللہ، ٹھیک ہے؟ یہ دونوں 2 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے. پہلے ایک بار آپ نے کہنا ہے یا اللہ، یہ ملا کے آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کی تعداد بھی 1000 بار ہی ہوگی، ٹھیک ہے؟ 1000 بار ہی آپ نے استغفار پڑھنا ہے، اور 1000 بار استغفار پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 1000 یعنی 1000 مرتبہ ہی یا اللہ اس طرح ملا کے پڑھنا ہے. اور جب آپ یہ کمپلیٹ کر لیں، ٹھیک ہے، پھر آپ اپنی پریشانی سے نجات کے لیے دعا کریں. اور آپ اسے کسی بھی مقصد کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں، اور خاص جو مقصد ہے اس کا وہ رزق ہے، یعنی کہ رزق کی تنگی جو ہے وہ اس عمل سے دور ہو جائے گی. اور اس کے علاوہ بھی آپ کی پریشانیاں، مسائل جو بھی آپ جس مقصد کے لیے بھی پڑھنا چاہیں وہ پڑھ سکتے ہیں، اور کسی پریشانی سے نجات کے لیے پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں. تو نیت آپ بس کر لیں کہ آپ کس مقصد کے لیے اس کو پڑھنے جا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ جب اس کو پڑھنا شروع کریں گے تو آپ خود محسوس کریں گے، کیونکہ ایک دن میں تو اثر نہیں ہوتا، کم از کم مہینہ تو پڑھیں گے تو پھر آپ کو اس کے جو اثرات ہیں کم از 15 دن بعد 20 دن بعد ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو آپ اس کو جاری رکھیں، ٹھیک ہے؟ اس کی مدت نہیں ہے، اس کو آپ نے ڈیلی اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے، روزانہ پڑھیں اس کو، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ ایک اور بات میں آپ کو جو اس وظیفے کے ساتھ ریلیٹڈ وہ بتا دوں کہ اگر آپ کوئی وظیفہ پہلے سے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ آپ اس عمل کے ساتھ یعنی کہ یہ جو میں نے آج آپ کو وظیفہ بتایا کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی اگر آپ کوئی وظیفہ اور اس وظیفے کے ساتھ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اس کی کوئی قید نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا نام یا اللہ ملا کے آپ نے پڑھنا ہے، 1000 بار پڑھنا ہے، اور فکس ٹائم پر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ کوشش کیجئے گا کہ آپ کی جگہ بھی فکس ہو، تو آپ ٹائم ہی ایسا رکھیں کہ جس ٹائم آپ کی جگہ اور ٹائم فکس ہو سکے، یعنی کہ چینج نہ آپ کو کرنا پڑے. اس کو ڈیلی پڑھتے رہیں. کوشش کیجئے گا کہ آپ کی اس پڑھائی میں وہ ناغہ نہ آئے. اور یہ آپ خواتین جو ہے وہ اس کو ناپاکی کی حالت میں بھی پڑھ سکتی ہیں، کیونکہ یہ اللہ کا نام ہے اور استغفار بھی کیا جا سکتا ہے، تو پڑھ سکتے ہیں آپ لوگ، ٹھیک ہے؟ صرف نماز نہیں پڑھی جا سکتی، لیکن یہ عمل جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کو بے شک آپ جاری رکھیں، اس کو چھوڑنا نہیں ہے، اس کو ڈیلی اپنی روٹین کا حصہ بنانا ہے. تو انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کی پریشانیاں، وہ والی پریشانی جس مقصد کے لیے آپ اس کو پڑھیں گے وہ تو حل ہو ہی جائے گی انشاءاللہ، لیکن باقی بھی آپ کی بہت ساری پریشانیاں اس عمل کی برکت سے دور ہو جائیں گی، اور آپ کے مسئلے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے. کیونکہ استغفار کی کثرت آزمائشوں کو بھی دور کرتی ہے اور ہمارے گناہوں کو بھی چھاڑ دیتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور اللہ کا نام اللہ بہت ہی بابرکت ہے،
بہت سارے فضائل ہیں جو بیان کرنا ناممکن سی بات ہے، ٹھیک ہے؟ اور جب آپ عمل کرنا شروع کریں گے تو اس نام کی برکتیں اور فضائل آپ خود محسوس کر لیں گے. اور جو لوگ پہلے سے اللہ کا نام لیتے ہیں یعنی روزانہ پڑھتے ہیں زیادہ سے زیادہ تعداد میں، وہ بہتر جانتے ہوں گے کہ اللہ کا نام لینا کتنا فائدہ مند ہے ہمارے لیے اور کتنا بابرکت ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگ جو پریشانیوں میں مبتلا ہیں یہ عمل ضرور کیجئے. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے مقاصد، جائز مقاصد میں، نیک مقاصد میں کامیاب کرے، ٹھیک ہے؟ اور آپ لوگوں کو آپ کے دشمنوں سے اللہ تعالیٰ نجات دلائے اور بچا کے رکھے، ٹھیک ہے؟ آمین. ویورز، مجھے ضرور اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اور میری انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تو تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.